ودليل شهادة أن محمد رسول الله قوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 5/1/2019 کتاب الاصول الثلاثہ کا یہ درس ہے، اسلام کے بنیادی اہم ارکان کے حوالے سے مؤلف گفتگو کرتے ہوئے فرماتے ہیں: ودلیل شہادت ان محمد رسول اللہ، اور اس بات کی دلیل کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے. دلیل یہ فرمان ہے: لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. یقیناً تمہارے پاس تمہی میں سے ایک رسول آئے جن پر دشوار اور مشکل پڑتا ہے ہر وہ معاملہ جو تمہیں مشقت میں ڈالنے والا ہو. حریص علیکم، وہ تمہارے لیے بڑے فکر مند ہے. بالمؤمنین رؤوف الرحیم، مومنوں پر بہت زیادہ مہربان اور رحم دل ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اس آیت کریمہ میں کئی باتیں اللہ رب العالمین نے ذکر فرمائی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے شہادت ہے. شہادت کس کی؟ اللہ رب العالمین کی طرف سے شہادت اس بات کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو گواہی یہاں جو دی جا رہی ہے آپ کے رسالت کے حوالے سے، یہ گواہی اللہ رب العالمین کی گواہی ہے. چنانچہ ایک آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، کافر یہ کہتے ہیں کہ آپ رسول نہیں ہیں. قل، آپ ان سے کہیے: كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، ہمارے اور آپ کے درمیان شہادت دینے کے لیے اللہ کافی ہے. وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ، اور ان لوگوں کی شہادت جن کے پاس کتاب کی جانکاری ہے. یعنی یہ سارے کے سارے اس بات کی شہادت دیتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں. تو اس آیت کریمہ میں بھی اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ اللہ رب العالمین شہادت دیتا ہے، گواہی دیتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. آیت کریمہ میں ایک بات یہ بھی بیان کی گئی ہے: من انفسکم، من انفسکم، رسول ہیں تم ہی میں سے. تو من انفسکم سے مراد ہے تم انسانوں میں سے. ایک انسان جن کے ساتھ تم اٹھ سکتے ہو، بیٹھ سکتے ہو، کھا سکتے ہو، بات چیت کر سکتے ہو اور دیگر طرح کے معاملات کر سکتے ہو، اللہ نے تم ہی میں سے، تم انسانوں میں سے ایک انسان کو رسول بنا کر کے بھیجا. فرشتوں میں سے نہیں بھیجا، جنوں میں سے نہیں بھیجا، دیگر اور مخلوقات میں سے کسی کو اللہ نے رسول بنا کر کے نہیں بھیجا. اس لیے کہ ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کا چلنا پھرنا اور ان کا کھانا پینا، ان کی رہائش، یہ انسانوں سے بالکل ہٹ کر کے ہے، الگ ہے. اور یہاں نمونہ رسول کے ذریعے سے جو اللہ رب العالمین دینا چاہتا ہے زندگی کے تمام
میدان میں, تو یہ تبھی ہوگا جب وہ انسانوں ہی میں سے کوئی ایک شخص ایسا ہو جو رسول ہو, اللہ رب العالمین کی طرف سے رہنمائی انہیں مل رہی ہو اور وہ لوگوں کو گائیڈنگ کر رہے ہوں. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے 40 سال کے گزر جانے کے بعد آپ کو نبی بنایا. ان 40 سالوں کے اندر آپ کی زندگی ان کے درمیان اچھے اور بھلے کاموں کے تعلق سے اس قدر بہتر زندگی رہی کہ لوگ آپ کو امانت اور سچائی کے اندر نہ صرف یہ کہ آپ ان لوگوں کی فہرست میں ہیں جو اچھے اور سچے اور امین ہیں, بلکہ آپ ان کے سردار ہیں. لوگ آپ کو اور لوگوں کے بنسبت ان معاملات میں سب سے بڑھا ہوا دیکھ رہے تھے. تو یہ بہت بڑی نعمت تھی اللہ رب العالمین کی کہ رسول بھی بنایا تو انسانوں میں سے ایک اچھے انسان کو, جن کی اچھائی میں کسی ایک انسان کا بھی کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا تھا. یہ تو رسول بنائے جانے سے پہلے کی زندگی تھی جو لوگوں کے سامنے تھی. اب رسول بنائے جانے کے بعد کی زندگی کیسی ہے کہ ہر وہ چیز جس سے امت کو دکھ اور تکلیف پہنچ سکتی ہے, امت کے اوپر مشقت آ سکتی ہے, رسول اس کے لیے فکر مند ہو جاتے ہیں. گویا کہ وہ دکھ پہلے ان کو پہنچ رہی ہے اور وہ محسوس کر رہے ہیں, اور اللہ رب العالمین سے عاجزی اور اس سے دعا اور گریہ وزاری کرنے لگتے ہیں کہ اللہ ہماری امت پر رحم فرما. تو یہ معاملہ عجیب سا ہے. ایک تو بذات خود وہ اپنے میں سچے اور اچھے ہیں, ان کے اندر اچھائیاں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہیں. دوسرے یہ کہ رسول بنائے جانے کے بعد ان کی اس اچھائی کے اندر ایک خوبی اور بڑھ گئی کہ وہ اوروں کے لیے, پوری امت کے لیے بہت زیادہ فکر مند ہیں. اللہ رب العالمین نے کہا عزیز علیہ ما عنتم, بہت بھاری پڑتا ہے آپ پر ہر وہ کام جو امت کو مشقت میں ڈالنے والا ہو. دیکھیں کتنی مثالیں اس کی ہیں. مسواک کے حوالے سے آپ دیکھیں, لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ عند کل وضو, دونوں روایتیں ہیں. اگر یہ بات نہ ہوتی کہ میرے اس حکم کی وجہ سے امت پر مشقت آئے گی, تو ہر نماز کے لیے یا ہر وضو کے لیے ہم انہیں مسواک کرنے کا حکم دیتے ہیں. اس بات کا خیال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا اور اسی لیے آپ نے حکم نہیں دیا. ایک روایت کے اندر ہے ما خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین امرین الا اختار ایسرہما, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے دو چیزوں میں جب بھی اختیار دیا گیا تو آپ نے دونوں میں سے جو آسان زیادہ تھا اسے آپ نے امت کے لیے پسند کیا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی مثال ہے امت کے حوالے سے کہ امت ہمارے کسی قول و قرار یا ہمارے کسی عمل کی وجہ سے مشقت میں نہ پڑے, اس سے بچانے کے لیے. یہاں ایک پیغام یہ ملتا ہے امت کو کہ امت بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلتے ہوئے, آپ کی اتباع کرتے ہوئے بقیہ لوگوں کے اوپر مشقت ڈالنے والا کوئی عمل نہ انجام دے. آپ آئے ہی تھے اس لیے تاکہ لوگوں کے اوپر لدے ہوئے بوجھ کو اتار سکیں, پیروں کے اندر کی بیڑیوں کو نکال کر باہر کر سکیں, اور امت سکھ اور چین کی سانس لے سکے. اس لیے آپ کو اللہ نے بھیجا تھا. اور اگر امت اس بات کا خیال نہیں کرتی ہے تو اکیلے ایک نبی کے خیال کرنے سے معاملہ کلیئر نہیں ہو سکتا. سارے لوگوں کو اس بات کا خیال کرنا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس بات کی طرف امت کو دعوت دے رہے تھے, قولی طور پر بھی عملی طور پر بھی, دونوں میدانوں کے اندر ہمیں بھی وہی کرنا ہے. اس لیے جہاں بھی اس طرح کے معاملات آئیں, بلکہ شریعت میں ایک ضابطہ اور قانون ہی بن گیا المشقۃ تجلب التیسیر,
کہ مشقت جہاں بھی آتی ہے وہ اپنے ساتھ آسانیاں لے کر کے آتی ہے. چنانچہ آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صل قائما، کھڑے ہو کر نماز پڑھو، فإن لم تستطع فقاعدا، اگر کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے، طاقت نہیں ہے تو بیٹھ کر پڑھو. یہ ہے شریعت کی آسانی. ہر جگہ آدمی کو مسجد نماز کی ادائیگی کے لیے، پنج وقتہ نماز کی ادائیگی کے لیے ملے ضروری نہیں ہے. آپ نے کیا کہا، جعلت لی الارض مسجدا و طہورا، پوری روئے زمین اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے کیا بنا دی، مسجد بنا دی. فأينما أدركتك الصلاة فصلي، نماز تمہیں جہاں بھی پائے تم وہیں پڑھ لو. فأينما أدركتك الصلاة فصلي، نماز کہاں پڑھنی ہے، جہاں ٹائم ہو جائے، جہاں وقت ہو جائے. آسانی ہے یا مشکل ہے اس میں؟ آسانی ہے. تو اس وقت ہم کھڑے ہوتے ہیں، بیٹھنے کی گنجائش نہیں ہوتی ہے، کیسے نماز پڑھیں گے؟ کھڑے کھڑے. ہم بیٹھے ہیں اور رکوع اور سجدے کے لیے وہاں کوئی گنجائش نہیں ہے، کیسے کریں؟ اشارے سے کر لیں. یہ ہے شریعت اسلامیہ کی آسانی. وہ ہر طرح کی آسانیاں امت کے لیے چاہتی ہے، اور یہ صفت اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کوٹ کوٹ کر کے بھر دیا تھا. امت کو بھی یہی درد لے کر کے چلنا ہے. اگر یہ درد داعی کے دل میں نہیں ہے، عالم کے دل میں نہیں ہے، امت کے تمام افراد کے دل میں نہیں ہے، تو گویا کہ ایک بہت بڑی نعمت جو اللہ رب العالمین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے امتیوں کو دینا چاہتا ہے، امت اس سے بھی بہت دور ہے. دوسروں کے لیے ہمیں ویسے ہی خیر خواہی کرنی ہے جیسے کہ اپنے لیے ہم سوچتے ہیں، اپنے لیے پروگرام بناتے ہیں، ایسے ہی سارے لوگوں کے لیے بھی ہمیں آسانی والا معاملہ سوچنا چاہیے. ایک بات یہاں توجہ دینے کی یہ ہے کہ جہاں ایک طرف ہمیں دلیل ملتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی کہ آپ رسول ہیں اللہ کی طرف سے، اور نعمت اللہ رب العالمین کی کہ انسانوں میں سے رسول بنایا، وہیں یہ بتانے کے لیے کچھ دنیاوی اعتبار کی دلیلیں بھی اللہ نے دی ہیں، یہ سمجھانے کے لیے کہ بھائی یہ عام انسان نہیں ہے. تو ان دلیلوں پر اگر نگاہ ڈالیں تو ان میں سے ایک بہت بڑی دلیل یہ ہے، ظاہری دلیل جسے لوگ محسوس کر سکتے ہیں، کہ بڑی بڑی نشانیاں اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی ہیں، جس کو ہم معجزہ کہتے ہیں. معجزہ، معجزہ کا مطلب جہاں انسانی عقل عاجز ہو جائے، جس کو سمجھنے سے قاصر ہو جائے. نہیں، سمجھنے سے نہیں، اس جیسا کرنے پر انسان قادر نہ ہو سکے جو کہ نبی کے ذریعے سے ہوا. مثال کے طور پر ایک لاٹھی ہے، اس کو آپ زمین پر ڈال دیں تو سانپ بن جائے، کیا کوئی انسانوں میں سے ایسا کرنے پر قادر ہے کہ لاٹھی کو سانپ بنا دے؟ نہیں کر سکتا. اسی کو کہتے ہیں معجزہ، یعنی وہ عمل جو نبی کے ہاتھ پر اللہ جاری کرتا ہے، اس جیسا عمل کرنے سے اوروں کو عاجز کر دینے والا ہے، ممکن نہیں ہے کہ وہ کر سکے. ہیں معجزہ کی یہی ہے، یہ ابھی خرق عادت، یعنی عادتاً اور فطرتاً جی ہاں فرق یہ ہے کہ وہ حقیقت میں وہ ایسا نہیں ہوتا، حقیقت میں وہ ایسا نہیں ہوتا، بلکہ نظر بندی کا ایک معاملہ ہے، نظروں کو ڈھک دینے والا، نظروں کے سامنے اسی چیز کو دوسرے انداز میں پیش کرنا. اس کی مثال دیتا ہوں میں، دوپہر کے وقت میں اگر ریت والے علاقوں کے اندر چلنے کا اتفاق ہو تو چل کر کے دیکھیں، ایسا محسوس ہوگا کہ وہاں پانی، آگے چل کر کے کچھ دور پہ وہاں پانی ہے، یا پانی کا گڈھا ہے، یا پانی بہہ رہا ہے، کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے. چلتے چلتے وہاں پہنچے تو کچھ نہیں. اس کا ذکر اللہ نے قرآن میں بھی کیا ہے،
اسی کو عربی میں سراب کہتے ہیں، کسراب بقیعتی یحسبہ الظمآن ماء. تو یہ آنکھوں کا دھوکہ ہوتا ہے، آنکھوں کا دھوکہ، پر اس کو حقیقت کا روپ اللہ رب العالمین ڈھالنے پر قادر ہے، اور وہی چیز وہ انبیاء کے ہاتھ پر جاری کرتا ہے. مثال کے طور پر تھوڑا سا پانی ہے اور وہ 500, 600, 700 لوگوں کے لیے کافی ہو جائے. ایک پیالہ دودھ ہے 60-70 لوگوں کے لیے آسودگی کا ذریعہ اور سبب بن جائے. ایک پیالہ ایک آدمی گھٹ سے پی لے اس کو ختم کہانی. تو بعض صحابہ نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انگلیوں کے ذریعے سے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہاں پانی کے فوارے نکل رہے ہوں، چشمہ اللہ نے بنا دیا ہو. وہاں آپ نے اپنا ہاتھ ڈالا اور ایسے لگے کہ جیسے وہاں سے چشمہ سوتا جہاں سے پانی نکلتا ہے، ایسے لگا کہ جیسے وہاں سے نکل رہا ہو، ابل رہا ہو. تو اللہ ایسا کرنے پر قادر ہے. کیا یہ نظر بندی تھی کہ لوگ پئیں اور ان کی پیاس نہ جائے؟ یہ حقیقت تھی. تو معجزہ جو ہوتی ہے وہ نظر بندی کا معاملہ نہیں ہوتا، بلکہ خرق عادت کے طور پر، یعنی عموماً عادتاً فطرتاً انسان جس چیز کو کر رہا ہے وہ سارے لوگوں کے لیے ہے، پر نبی معجزے کے طور پر جو کام کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے فضل سے، تو ان فطری اور عادت کے ذریعے سے کیے جانے والے کاموں سے ہٹ کر کے جو فطرتاً انسان نہیں کر سکتا اسے وہ اللہ رب العالمین کی توفیق سے کر گزرتے ہیں. تو یہ ان دلائل میں سے ہے جو اپنی آنکھوں سے کافروں نے، مکہ کے کافروں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے دیکھا. بہت ساری چیزوں کو اللہ رب العالمین نے دکھایا. یہ ساری جو باتیں میں نے کہی ہیں سب معجزہ ہی ہیں. ان معجزوں میں سب سے بڑا معجزہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے لوگوں تک پہنچا قرآن ہے. قرآن نے اس معجزے کا ذکر قرآن میں کیا ہے، اور وہ چیلنج تھا جو قرآن کا حصہ بنا، آج تک اسے پڑھا جا رہا ہے اور قیامت تک اسے پڑھا جاتا رہے گا. پر اس کا، اس معجزے اور اس چیلنج کا جواب دنیائے انسانیت میں نہیں ہے، کیونکہ وہ معجزہ ہے، ممکن ہی نہیں کہ کوئی انسان اسے کر سکے. کوشش تو کرتے ہیں پر ایسا کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتے. یہ ہمارا عقیدہ بھی ہے، اور 1400 سال گزر گئے اور اس بیچ میں لوگوں نے کوشش کی، پر ان کی کوششوں کو خود لوگوں ہی نے رد کر دیا اور قرآن کی صداقت پر وہ پکار اٹھے کہ ہے اس کے اندر کچھ ایسی چیزیں جو لوگ انجام نہیں دے سکتے. تو یہ بھی کچھ ایسے دلائل ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر کہ جن دلائل کو لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے تھے، اور اس کے ذریعے سے وہ ایک نتیجے تک پہنچ سکتے تھے کہ ہو نہ ہو یہ نبی ہیں، یہ رسول ہیں، اللہ رب العالمین کی طرف سے انہیں یہ قوت حاصل ہے. ایک اور چیز ہے، اگر لوگ غور کریں تو نبی کی رسالت اور صداقت پر وہ اس کو بطور دلیل کے سمجھ سکتے ہیں، اور وہ یہ کہ اس دور میں جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کمزور تھے، آپ کے ساتھی بہت کم تعداد میں تھے، اور آپ کے پاس اپنے بچاؤ اور اپنی حفاظت کے لیے اسلحے برائے نام ہی تھے، جبکہ آپ کے خلاف میں جو لوگ تھے وہ اس دور کے گنے چنے لوگوں میں سے تھے اور ساری سہولتیں ان کے پاس میسر تھیں، پر اللہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی، اور اللہ رب العالمین کی مدد اور اس کی توفیق کے ذریعے سے آپ تمام کمیوں کے باوجود ان کے اوپر غالب آ گئے. یہاں تک کہ مکہ کو بھی آپ نے فتح کیا. ان سب کے باوجود مکہ، وہ جو ان کا اپنا سینٹرل مقام تھا، اس کو بھی اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اس کو فتح کروایا. یہ سب چیزیں دلیل ہیں کہ نہتھے نکمے اور وہ لوگ جن کے پاس
ظاہری طور پر ساری چیزیں نہ کے برابر ہیں، یہ کیسے ان ساری چیزوں پر غالب آتے چلے جا رہے ہیں؟ ہو نہ ہو کوئی طاقت ضرور ہے جو ان کے پیچھے ہے، اور وہ اللہ رب العالمین کی طاقت جو اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی صداقت کے لیے ان ساری چیزوں کو مسخر کر دیا تھا، اور یہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ یہ قوت اور طاقت اللہ رب العالمین نے اپنے ماننے والوں کو ہمیشہ کے لیے دے رکھی ہے، اگر وہ اپنے ایمان کے اندر سچے ہوں تو ہمیشہ اللہ رب العالمین کی طرف سے تائید اور نصرت اور مدد حاصل ہوتی ہے۔ اب ذرا دیکھیں، مکہ سے چلتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور راستے میں ایک شخص آپ کے مخالفین کی فہرست میں ہے، اور اس اعلان کو جو کیا گیا تھا 100 اونٹ اور وہ بھی سرخ اونٹ ان کو ملے گا، اسے حاصل کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گئے، پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بشارت سنا رہے ہیں، بجائے اپنی حفاظت کے لیے فکر مند ہونے کے آپ ان کو بشارت سنا رہے ہیں کہ سراقہ کیسا وہ حال ہوگا کہ کسرا کے زیور کنگن تمہارے دونوں ہاتھوں کے اندر پہنائے جائیں گے۔ سراقہ، آپ انہیں بشارت سنا رہے ہیں، ایسے میں تو انسان اپنے ہوش و حواس بھی کھو بیٹھتا ہے کہ ایک دشمن کو پتہ چلا اس نے، وہ اپنے جیسے نامعلوم کتنے لوگوں کو اکٹھا کر کے اور ہمیں چاروں طرف سے گھیرا بندی کر سکتا ہے، پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بشارت سنا رہے ہیں۔ یہ سب چیزیں دراصل دلیل ہیں اس بات کی کہ اللہ رب العالمین کی خاص نصرت، خاص مدد آپ کو حاصل تھی، سب سے پہلے آپ کے دلوں کو سکون اور اطمینان دینے کے لیے، قوت فراہم کرنے کے لیے، اور ساتھ میں وہ دین جسے دے کر کے آپ نے بھیجا تھا اسے لوگوں میں عام کرنے کے لیے۔ یہ ہے دلائل اس بات کے کہ محمد ابن عبداللہ یہ رسول اللہ ہیں، اللہ کے رسول ہیں، بھیجے ہوئے ہیں اس دین کے ساتھ جو اللہ رب العالمین کا پسندیدہ دین اسلام ہے۔ تو ایک تو قرآن کی دلیل ہو گئی جو آیت کریمہ پڑھی گئی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اور بھی دلائل جن کا ذکر ابھی کیا گیا ہے، یہ دلائل بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ثابت کرتے ہیں۔ آئیے اب ذرا دیکھیں کہ یہ جو کلمہ ہے شہادت ان محمد الرسول اللہ، یہ ہم سے کیا چاہتا ہے؟ اس سے پہلے میں نے شہادت کا معنی بتایا تھا، یاد ہوگا، ہاں، شہادت کا مفہوم، شہادت کے معنی یقین، پختہ یقین کرنا، پختہ یقین کرنا، شہادت کا مطلب پختہ یقین کر لینا، کس بات کا؟ کہ محمد اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر ایک شخص شہادت دینا چاہتا ہے تو اسے کیا کیا چیزیں کرنی ہیں؟ کیا اس بات کا اقرار کر لینا یہ کافی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، یا دل کے اندر اس بات کو محسوس کر لے، دل کے اندر بٹھا لے پختگی کے ساتھ، تو کیا اس کی نجات کے لیے کافی ہے؟ ابو طالب نے بھی کہا تھا کہ میں جانتا ہوں کہ اب تک جتنے بھی دین دھرم ہیں ان سب میں آپ کا دین سارے دین کے اوپر بھاری ہے، اس بات کا ان کو یقین تھا کہ جو دین لے کر کے آپ آئے ہیں یہ دین سارے دینوں پر بھاری ہے، یہ یقین تھا انہیں۔ لیکن کیا اس کے ساتھ وہ مسلمان ہوئے؟ معلوم یہ ہوا کہ صرف جانکاری نجات کے لیے کافی نہیں ہے، جو جانکاری ابو طالب کو تھی پختہ جانکاری تھی، یہ پختہ جانکاری کافی نہیں ہوئی۔ نمبر دو، جانکاری کے ساتھ ساتھ زبان سے انہوں نے اس کو مانا بھی، اقرار بھی کیا کہ آپ کا یہ دین سارے دین پر بھاری ہے،
مگر یہ اقرار بھی کافی نہیں ہوا. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ صحیح ہیں، آپ کا دین صحیح ہے، ساری چیزیں برحق ہیں، کہیں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، پر پھر بھی وہ مسلمان نہیں کہلائے. پتہ چلا ایک اور بھی چیز ہے ان دونوں سے ہٹ کر کے، ان دونوں کے علاوہ ایک اور بھی چیز ہے، اور وہ ہے اس کو عمل میں لانا، اس کے تقاضے کو سمجھنا اور تقاضے کے مطابق عمل کرنا. محمد رسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہم سے کیا چاہتا ہے، یہ کلمہ، ان سارے تقاضوں کو اپنے عملی زندگی کے اندر اتارنا، یہ اگر نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ پائے جانا ضروری ہے. یہی وہ چیز ہے جو ابو طالب کے اندر نہیں پائی گئی اور بہت سارے لوگوں کے اندر نہیں پائے گی. تو اگر یہ چیز نہ پائی جائے، اگر عمل پایا جائے اور دل کے اندر معرفت پائی جائے، اقرار نہ پایا جائے، تب بھی وہ کافی نہیں ہے. اور اگر زبان سے بھی پایا جائے، عمل سے بھی پایا جائے، مگر دل کے اندر نہ ہو، تو بھی ہمارے لیے کافی نہیں ہے. کافی کب ہوگا؟ جب یہ تینوں چیزیں اکٹھی ہو جائیں، زبان سے ہمیں اقرار بھی کریں، دل کے اندر اس کو سچ بھی جانیں، اور ساتھ ساتھ اس کے تقاضے کو اپنے عملی زندگی کا حصہ بنائیں. تو ظاہری اور معنوی دونوں اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو صحیح اور درست سمجھنا اور اس کے مطابق زندگی گزارنا، یہ ہے شہادت ان محمد رسول اللہ کا تقاضا. اس کے لیے مؤلف نے چار اہم اصول ذکر کیے ہیں. مؤلف نے کتنے ذکر کیے ہیں؟ چار اہم اصولوں کو ذکر کیا ہے. ان چاروں، کہاں چلا گیا؟ اچھا، ان چاروں اہم اصولوں کو ہمیں تسلیم کرنا ہے، چاروں کو. آئیے یہ چاروں دیکھتے ہیں کیا کیا ہیں. فرماتے ہیں مؤلف، طاعتہ فیما امر. نمبر ایک، جو بھی حکم نبی کی طرف سے آئے کام کے کرنے کا، بغیر کسی چونچرا کے اسے مان لینا. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ایسا کام کرو، نمازیں پڑھو، روزے رکھو، زکوٰۃ دو، غریبوں اور مسکینوں کے سہارا بنو، یہ حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے، تو اسے ہم کیا کریں گے؟ مان لیں. نمبر دو، تصدیقہ فیما اخبر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبریں دی ہیں انہیں سچ مان لیں، کہ یہ حق ہے، درست ہے، سچ ہے. تصدیقہ فیما اخبر، یہ دوسرے نمبر کی بات ہے. ہاں، پچھلے زمانے کے تعلق سے جو خبریں آپ نے دی ہیں، آنے والے زمانے کے تعلق سے جو خبریں دی ہیں، دین کے مختلف شعبوں کے تعلق سے آپ نے جو خبریں دی ہیں، ان سب خبروں کے تعلق سے ہم کیا عقیدہ رکھیں؟ کیا عقیدہ رکھیں؟ دل سے مانیں اسے، دل سے اسے سچ مان لیں، دل سے اسے حق اور سچ مانیں. اگر حق اور سچ مانتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ کہ ہم نے نبی کی طرف سے آئی ہوئی ساری خبروں کو صحیح اور درست مانا. یہ محمد رسول اللہ کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے. نمبر تین، واجتناب ما عنہ نہا و زجر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے منع فرمایا، اس سے ہم پورے طور پر رک جائیں. آپ نے کہا، لا تجمع بین العمتی بین المرأة وعمتها ولا بین المرأة وخالتها. اگر دو عورتوں سے نکاح کرنا چاہیں تو ان دونوں عورتوں کا آپس کا یہ رشتہ نہیں ہونا چاہیے، پھوپھی بھتیجی
اور خالہ بھانجی، ان دونوں عورتوں کے درمیان یہ رشتہ نہ ہو. اگر کوئی اور رشتہ ہے تو وہ چلے گا، پر یہ رشتہ نہیں چل سکتا. وہ دونوں عورتیں آپس میں کیا لگتی ہوں؟ ماں بیٹی تو کیسے ممکن ہے؟ جن کا نام آیا ہوا ہے کہ اللہ نے حرام قرار دے دیا ہے ماں کو، بیٹی کو، بہن کو، یہ سب بیان کرتے ہوئے کہ جن کا تذکرہ آ گیا ہے اس سے ہٹ کر کے، ان سب سے ہٹ کر کے جس کا قرآن میں تذکرہ آ گیا ہے. قرآن میں تو اللہ نے تذکرہ حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وخالاتکم، یہ سب جو ذکر آ گیا ہے، اس تذکرے کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر ان کا آپس کا کوئی رشتہ ہو رہا ہے، کوئی رشتہ ان دونوں کا اگر ہو رہا ہے تو وہ رشتہ صحیح اور درست ہے، آپ دونوں کو اکٹھا کر سکتے ہیں، پر ان دونوں رشتوں میں سے کوئی رشتہ نہ ہو، کہ پھوپھی بھتیجی ہوں اور خالہ بھانجی ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تو ہم کیا کریں گے؟ رک جائیں گے. قرآن میں ہے ذکر اس کا، قرآن کے علاوہ کا، اس لیے میں نے کہا کہ قرآن و حدیث کو ایک ساتھ ملا کر کے ہم سوچیں گے نا، شریعت تو دونوں سے مل کر کے ہے. آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شغار، نکاح شغار سے منع کیا، کیا کریں گے ہم؟ رک جائیں گے. بدلے کا نکاح، ہم آپ کے بہن بیٹی کا نکاح کر لیں اور آپ ہماری بہن بیٹی سے نکاح کر لیں، بدلے کا نکاح منع کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہم رک گئے. تو جن چیزوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا، ان ساری چیزوں سے ہم اپنے آپ کو روک لیں. آپ کے رسالت کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، رسول جو تمہیں دے لے لو اور جس سے منع کریں اسے رک جاؤ. متفق علیہ بخاری مسلم کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا نهیتکم عن شیء فاجتنبوه، جب میں کسی چیز سے تم کو منع کروں تو اس سے رک جاؤ، اس سے بچو. کسی چیز سے میں روکوں تو اس سے بچو. آگے دیکھیں کیا کہتے ہیں، وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ، اور جب کسی کام کے کرنے کا حکم دوں تو اپنی طاقت پر اسے انجام دو. کیا فرق ہے دونوں میں؟ طاقت بھر ہے ادھر، رکنا ہی ہے. دونوں میں ایک خاص بات ہے، ممانعت والے میں طاقت کا استعمال نہیں کیا کہ جتنی طاقت ہو اتنا رکو، وہاں کہا رک جاؤ، اور کرنے والے کاموں میں کہا اپنی طاقت بھر اس کو اپنانے کی کوشش کرو. یہ فرق ہے دونوں میں. مثال کے طور پر مرد کسی اجنبی عورت کو نہ دیکھے، یا یہ نے کہا اپنی طاقت بھر، کہا مت دیکھو، نگاہیں نیچی کرنے کی کوشش کرو. یعنی اجازت نام کی چیز ممنوعات میں ہے ہی نہیں، سرے سے ختم ہے وہ طاقت غیر طاقت، وہاں معاملہ ہی نہیں رکھا. طاقت والا معاملہ رکھا تو کام والی چیز میں، وضو بنائے نہیں بنا سکتے ہیں طاقت نہیں ہے تو تیمم کر لیں، کھڑے ہو کے نماز پڑھیں طاقت نہیں ہے تو بیٹھ کے نماز پڑھیں. طاقت ہونے نہ ہونے کا جو معاملہ آیا وہ کرنے والے کاموں میں آیا، بچنے والے کاموں میں طاقت کا کوئی تذکرہ اللہ رب العالمین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا. اس چیز کو ہم نگاہ میں ضرور رکھیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع کیا تو مطلقاً اس سے ہمیں رک جانا ہے، پورے طور پر اس سے بچنا ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہت عمدہ بات کہی ہے کہ وہ انسان جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے کاموں سے اپنے آپ کو روکنے میں کامیاب ہوتا ہے، تو جس قدر وہ اپنے آپ کو روکنے میں کامیاب ہوگا اسی قدر اتباع کا جذبہ اس کے اندر اتنے ہی زیادہ ہوگا. دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یعنی ایک شخص پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کس درجے کا کر سکتا ہے؟ کہا جس درجے سے وہ ممنوعات سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، جتنا ادھر بچائے گا اتنا ہی ادھر ترقی ملے گی، بڑھتا جائے گا اس کے اندر، یہ صفت اس کے اندر زیادہ ہوتی جائے گی.
اتباع کی صفت، کہا اتباع کی صفت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی، آپ کے اسوہ کی، نمونہ کی اتباع انسان کے اندر اس درجے بڑھتی جائے گی جس درجے وہ ممنوعات سے اپنے آپ کو دور کرے گا، سارے ممنوعات جو بھی ہیں شرک سے لے کر کے چھوٹے گناہوں تک، جتنا زیادہ اپنے آپ کو روک لے گا اتنے ہی زیادہ اتباع کے باب میں وہ آگے ہی آگے کی طرح، یہ بہت بڑی بات ہے۔ کہا اگر انسان میں شرک آ رہا ہے، بدعت آ رہی ہے، بڑے گناہ ہو چھوٹے گناہ آ رہے ہیں، اتباع آٹومیٹک ڈاؤن ہوتے جائے گا، یہ بہت خطرناک ہے، اللہ بچائے۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ تین۔ ہاں چوتھا ضابطہ اور آخری ضابطہ یہ ہے، وَأَلَّا يُعْبَدَ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ، وَأَلَّا يُعْبَدَ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ، اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق رہے، نبی کے طریقے پر عبادت کر رہے ہیں، طریقہ اپنا لگا رہے ہیں نہیں، نبی کے طریقے پر، اللہ بھی ماشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ دیا ہوا ہے، عبادت اللہ کی اور طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، یہ بہت بنیادی چیز ہے، اگر اس چیز کو آدمی اپنا لے ساری بدعتوں سے بچ جائے گا، ساری بدعت جتنی بھی بدعت ہے اسی راستے سے جاتی ہے، کہ آدمی اخلاص ہے رب کو راضی کرنے کا، اس کو خوش کرنے کا، سارے اچھے اچھے کام کرنے کا، پر وہاں غلطی ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے طریقے کو اس کے اندر ڈھال لیتا ہے، ملا لیتا ہے، بڑھا لیتا ہے۔ اسی لیے امام زہری فرماتے ہیں من اللہ الرسالہ، اللہ رب العالمین کی طرف سے رسالت اور پیغام ہے، وعلی رسولہ البلاغ، اور رسول کا کام ہے اس رسالت اور پیغام کو امت تک پہنچانا، وعلینا التسلیم، اور ہم امتیوں پر ضروری ہے کہ اس کو مان لیں، تسلیم کر لیں، زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اسی پر اکتفا کرتے ہیں، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔